السلام علیکم ایوری ون, آج میں آپ لوگوں کے لیے ایک بہت ہی زبردست سے پٹھان کے ہوٹل والے لچھے دار پراٹھے کی ریسیپی لائی ہوں, جو کہ اتنا امیزنگ بن کے تیار ہوگا کہ آپ کو ڈفرینس سمجھ نہیں آئے گا کہ یہ آپ نے گھر میں بنایا ہے یا آپ اس کو پٹھان کے ہوٹل سے لائے ہیں. تو جس سے جلدی سے بنانا اسٹارٹ کرتے ہیں. سب سے پہلے ہم پراٹھے کا آٹا گول لیں گے. تو اس کے لیے ہم ایک بول میں ایک چھنا رکھیں گے اور اس میں شامل کریں گے 500 گرام فائن آٹا. یہ تھوڑا سا سوجی کی طرح ٹیکسچر ہوتا ہے اس کا, یہی لینا ہے آپ کو بھی. اس کے بیچ میں تھوڑی سی جگہ بنا لیں گے اور اس میں شامل کریں گے ایک انڈا. دو کھانے کے چمچ سوکھا پاؤڈر دودھ, ایک کھانے کا چمچ چینی, ایک چائے کا چمچ نمک, یا پھر آپ حسب ضرورت نمک لے لیں, اور تھوڑا سا اس میں پانی ڈالیں گے اور ایک کانٹا لے لیں گے, یعنی کہ ایک فورک, اور اس کی مدد سے اس کو اس طریقے سے مکس کریں گے اور چینی جو ہے اس کو حل کر لیں گے اسی میں. تو اس میں چینی حل ہو چکی ہے. اب ہم اس کو حسب ضرورت پانی سے گوندھ کے ایک نرم سا آٹا تیار کر لیں گے. بہت زیادہ نرم نہیں, بس درمیانہ سا آٹا تیار کر لیں گے. تو دیکھیے, میں نے آٹا گون لیا ہے اور اتنا آٹا گوننے میں تقریباً 1 کپ پانی لگا ہے ٹوٹل. اب ہم اس کو کور کر کے تقریباً 20 منٹ کے لیے رکھ دیں گے. 20 منٹ کے بعد ہم آٹے کے پیڑے بنا لیں گے. تو ایک پیڑا جو ہے وہ 120 گرام سے چھوٹا ہونا چاہیے. چاہیں آپ 100 گرام کا لے لیں, چاہیں آپ 105 گرام کا لے لیں. اس کا اچھے سے پیڑا بنا لیں گے اور اس کو ایک پلیٹ میں رکھ دیں گے, اور اسی طریقے سے باقی آٹے کا بھی بنا لیں گے. تو دیکھیں, تقریباً 500 گرام آٹے میں آپ کے ساتھ پراٹھے بن جائیں گے. اب ہم آٹے کے پیڑوں پہ اس طریقے سے آئل لگا دیں گے. دیکھیے اس طریقے سے. اور اب ہم اس کو کور کر کے رکھ دیں گے تقریباً 15 منٹ کے لیے. اب ہم ایک دم صاف کاؤنٹر پہ تھوڑا سا آئل لگائیں گے. اس کے اوپر ایک پیڑا رکھیں گے اور اس کو بیل لیں گے, ایک دم پتلا بیلیں گے اسکوائر شیپ میں. اور اب ہم اس کے اوپر تھوڑا سا گھی لگا لیں گے اور پورے پراٹھے پہ اچھے سے پھیلا لیں گے. اس کے بعد ہم اس کو اس طریقے سے فولڈ کریں گے.
اور اب ہم اس کو اسٹریچ کریں گے. اسٹریچنگ کے میں آپ کو دو میتھڈ بتاؤں گی. پہلا میتھڈ تو یہ ہے, دیکھ لیں اس طریقے سے, دیکھیے آپ کو اس کو کھینچنا ہے لیکن اس طریقے سے کہ یہ ٹوٹے نہیں. دیکھیے اس طریقے سے اس کو اسٹریچ کریں گے. اور جب یہ اچھے سے اسٹریچ ہو جائے گا تو اس کو فولڈ کر لیں گے. اس طریقے سے اچھے سے یہ ہو چکا ہے. اب میں آپ کو اسٹریچنگ کا دوسرا میتھڈ بتاتی ہوں. فولڈ کرنے کے بعد اس طریقے سے دیکھیے آپ اس کو اسٹریچ کر سکتے ہیں. اس طریقے سے پراٹھے میں اور لچھے آئیں گے اور یہ زیادہ اچھا میتھڈ ہے. یہ دیکھیے اچھے سے اسٹریچ ہو جائے گا تو اس کو بھی فولڈ کریں گے سیم اسی طریقے سے. اور اسی طریقے سے ہم تمام پیڑ تیار کر لیں گے. تو میں نے تمام پیڑ جو ہیں وہ تیار کر لیے ہیں. اب ہم اس کو بیل لیں گے. تو ہاتھ کی مدد سے اس طریقے سے دیکھیے اس کو بیلیں گے یا پھر رولنگ پن یعنی کہ بیلر لے لیں گے اور اس کی مدد سے بیلیں گے. لیکن اس کو پتلا نہیں بیلیں گے, موٹا ہی رکھیں گے. دیکھیے یہ دیکھیے میں نے اس طریقے سے اس کو بیل لیا ہے اور یہ دیکھ سکتے ہیں آپ میرے ہاتھ سے بھی چھوٹا ہے. اور پٹھان کے ہوٹل پہ اسی طریقے سے چھوٹے پراٹھے ملتے ہیں اور ذائقے میں بہت ہی مزیدار ہوتے ہیں. دونوں سائڈ سے اچھے سے اس کو پہلے توے پہ پکا لیں گے. آپ نے دیکھا ہوگا پٹھان کے ہوٹل پہ جو ان کا ہاٹ پلیٹر ہوتا ہے یعنی کہ توا جو ہوتا ہے ان کا, وہ بہت ہی بڑا سا ہوتا ہے اور اس پہ وہ لوگ ایک ساتھ دس دس پراٹھے بناتے ہیں. میں اس پہ دو بنا رہی ہوں ایک ساتھ. اور جب دونوں طرف سے یہ اچھے سے پک جائے گا تو ہم اس پہ گھی ڈالیں گے اور گھی میں اس کو اچھے سے سیک لیں گے دونوں طرف سے اچھے سے کلر آنے تک. اور اسی میں یہ اچھے سے کرنچی بھی ہو جائے گا. اب میں آپ کو اسٹور کا میتھڈ بتا دوں. تو اگر سے آپ اس کو اسٹور کرنا چاہتے ہیں تو آپ اس کو بیل لیں جیسے کہ ہم نے بیلا تھا, اور اس کے بعد ایک بٹر پیپر لے لیں, اس کو چکور میں کاٹ لیں. اگر آپ بٹر پیپر نہیں لینا چاہتے تو آپ کوئی بھی تھیلی یا پلاسٹک کی شیٹ استعمال کر سکتے ہیں جو بھی آپ کے پاس میں اویلیبل ہو. میرے پاس بٹر پیپر اویلیبل تھا اس لیے میں نے یہ لیا ہے. بٹر پیپر رکھیں گے, اس کے اوپر پراٹھا رکھیں گے اور ہم اس کو اسٹور کر کے رکھ سکتے ہیں فریزر میں تقریباً ایک مہینے کے لیے, اس سے زیادہ نہیں رکھ سکتے. کوئی بھی چیز ہوتی ہے جس کو ہمیں فریزر میں اسٹور کر کے رکھنا ہوتا ہے تو اس کی فریزر میں جو لائف ہوتی ہے وہ ایک مہینہ ہی ہونی چاہیے. آپ اس پہ ڈیٹ لکھ کے لگا سکتے ہیں کہ کس دن آپ نے اس کو بنایا تھا اور کس دن یہ ایکسپائر ہو جائے گا.
ایک گڈ نیوز ہے تمام بیکرز کے لیے جن لوگوں نے حفصاص کچن کو سبسکرائب کیا ہوا ہے، میں نے آپ لوگوں کے لیے الگ سے ایک چینل بنا دیا ہے بیک ود حفصہ، جس پہ صرف اور صرف بیکنگ کی ریسیپیز آئیں گی، تو اس چینل کو ضرور سے جا کے دیکھ لیجئے، اسے سبسکرائب کیجئے، بیل نوٹیفیکیشن آن کیجئے تاکہ میں جب بھی کوئی بھی ریسیپی ڈالوں تو آپ کو اس کی نوٹیفیکیشن ملے اور آپ اسے سب سے پہلے دیکھ کے سب سے پہلے بیک کریں۔ یہ چنے کے ساتھ بہت ہی زبردست سے لگتے ہیں، اس کو چنے کے ساتھ سرو کریں گے، چائے کے ساتھ سرو کریں گے، یہ بہت ہی زبردست سے بن کے تیار ہوئے ہیں۔ تو تیار ہے بہت ہی زبردست لچھے دار پراٹھا۔ اگر سے آپ کو اس کی ریسیپی پسند آئی تو آپ اس ویڈیو کو لائک کیجئے، میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور میری ویڈیوز دیکھتے رہیے۔ اللہ حافظ۔